watch the bottom line. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. دا باٹم لائن کے ناظرین کرام السلام علیکم. محترم ناظرین, ہم اپنی آج کی ویڈیو میں جس بزرگ ہستی کا ذکر آپ کے سامنے کرنے جا رہے ہیں, وہ ہستی ہیں حضرت سید جماعت علی شاہ لاسانی نقشبندی رحمت اللہ علیہ. محترم ناظرین, روحانی دنیا میں حضرت پیر سید جماعت علی شاہ لاسانی کی ذات گرامی ایک ماہ درخشاں کی حیثیت رکھتی ہے, جن کی کاوشوں سے اشاعت اسلام میں وسعت ہوئی, کیونکہ لاسانی ان مردان حق میں نمایاں مقام رکھتے ہیں جنہوں نے گرد و نواح میں دور دور تک تزکیہ نفوس اور تصفیہ قلوب کا مقدس فریضہ ادا کیا. آپ کی جمیلہ مسائی سے سلسلہ نقشبندیہ کو بھی بڑا عروج اور تقویت حاصل ہوئی. آپ زہد الانبیاء لقب سے بھی یاد کیے جاتے ہیں. ناظرین, آپ کا جائے مسکن علی پور شریف تھا, جو ضلع سیالکوٹ میں ایک قصبہ ہے. یہ قصبہ حضرت سید جماعت علی شاہ لاسانی کے خاندان سے ایک بزرگ محمد سعید نے آ کر آباد کیا تھا, اس لیے اس شہر کا پہلا نام سعید پور تھا. آپ کے بزرگ جن حالات کی بنا پر اس علی پور میں آباد ہوئے تھے, اس کے متعلق یوں بیان کیا جاتا ہے کہ سن 1540 میں ہمایوں بادشاہ شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر ایران چلا گیا اور تہامس شاہ سے مدد طلب کی. اس نے انکار کر دیا. ہمایوں مایوس ہو کر اہل اللہ کی طرف رجوع ہوا اور حضرت سید نظام الدین شاہ شہرازی کی خدمت میں حاضر ہو کر التجا کی کہ میرے لیے دعا فرما دیں کہ مولا کریم میرا کھویا ہوا علاقہ دوبارہ مجھے مل جائے. انہوں نے ایک طویل خشوع سے دعا فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ آپ دوبارہ تہامس شاہ کے پاس جا کر مدد حاصل کرو. ہمایوں نے عرض کی کہ اس نے تو مجھے انکار کر دیا ہے. ارشاد ہوا کہ اب وہ انکار نہیں کرے گا. چنانچہ ہمایوں دوبارہ گیا تو تہامس شاہ کو اپنا معاون پایا, اس سے امدادی لشکر لے کر ہندوستان کی طرف روانہ ہوا. راستہ میں پھر حضرت سید نظام الدین شاہ سے ملاقات کر کے عرض کی کہ خادم کے ساتھ تشریف لے چلیں یا اپنے خاندان کے کسی بزرگ کو ساتھ بھیج دیں کہ ان کی دعا برکت سے مجھے کھوئی ہوئی عظمت واپس مل جائے. تو انہوں نے اپنے پوتے حضرت سید حسن شہرازی رحمت اللہ علیہ اور ان کے صاحبزادے سید محمد سعید شاہ بانی علی پور سیداں کو ہمایوں کے ساتھ کر. ہمایوں نے چند ہی دنوں میں اپنا کھویا ہوا ملک واپس لے لیا اور مسند تخت پر بیٹھتے ہی ان دونوں بزرگوں کے معقول وظیفے مقرر کر دیے. ہمایوں کے بعد اکبر بادشاہ تخت نشین ہوا تو اس نے دین الہی سے منحرف ہو کر دین الہی اکبر شاہی ایجاد کیا. تو حضرت سید محمد سعید ان حالات کی بنا پر بہت ہی کبیدہ خاطر ہو گئے. چونکہ آپ کی شادی سید شمس الدین شاہ اکبر بادشاہ کے دروغہ کے ہاں ہوئی تھی اور دروغہ پنجاب تحصیل پسرور کے رہنے والے تھے, دروغہ کی وساطت سے اس علاقے میں سکونت اختیار کرنے کی اجازت مل گئی اور حسب خواہش اراضی بھی مل گئی اور اپنے نام پر موضع سعید آباد رکھ دیا. اور کچھ عرصہ بعد یہ موضع کسی وجہ سے غیر آباد ہو گیا. پھر آپ کی پانچویں پشت میں حضرت سید علی اکبر شاہ رحمت اللہ علیہ نے اپنے نام پر دوبارہ آباد کیا اور اس کا نام علی پور رکھ دیا, جو اب علی پور سیدہ کے نام سے مشہور ہے. آپ کا خاندان یہیں آباد ہے. آپ کی ولادت بروز جمعہ المبارک سن 1276 ہجری بمطابق اگست سن 1860 بوقت صبح صادق علی پور سیدہ میں ہوئی. آپ کی پیدائش سے آپ کے والد گرامی بہت خوش ہوئے اور اللہ پاک کا بہت شکر ادا کیا. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ساتھ نسبی مناسبت کی اظہار کے طور پہ آپ کا نام جماعت علی رکھا. آپ کے والد ماجد کا نام سید علی شاہ تھا. بچپن میں آپ کا رجحان کھیل کود کی طرف بالکل نہیں تھا. آپ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ آپ بچپن میں کبھی کبھی گھر سے غائب رہتے اور تلاش بسیار کے بعد کسی عارف کامل کے مزار سے ملتے. منقول ہے کہ اسی زمانے میں ایک مجذوب کہیں سے تشریف لے آئے, وہ کسی سے بات نہیں کرتے تھے. ایک دن حضرت قبلہ عالم چند ہمجولیوں کے اصرار پر کھیل کی طرف متوجہ ہوئے ہی تھے کہ مجذوب نے ٹوکتے ہوئے فرمایا, تم فضولیات کے لیے پیدا نہیں ہوئے بلکہ اللہ تم سے بڑا اہم کام لے گا, لہذا آپ ساتھیوں سے الگ ہو گئے. اور اسی طرح حضرت مجذوب سے راز و نیاز کا سلسلہ
شروع ہوا جو ان کے قیام تک جاری رہا۔ حسن اتفاق سے اسی زمانہ میں حضرت مولانا عبد الرشید علیہ رحمہ جیسی عظیم علمی شخصیت علی پور سیدہ تشریف لائی، آپ کو ان کے حلقہ درس میں داخل کرا دیا گیا، یہاں تک آپ نے قرآن مجید اور فقہ و تصوف کی چند کتابیں پڑھی اور ذاتی مطالعہ میں پوری پوری دسترس حاصل کر لی۔ آپ اپنے والدین اور استاد گرامی اور بڑوں کا از حد ادب کرتے تھے۔ مختلف اہل عرفان سے ملنے کے باوجود آپ بیعت کے بارے میں خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہے، آخرکار آخری فیصلے کا وقت بھی آ پہنچا۔ چنانچہ آپ کی نگاہ انتخاب نے خواجہ خاجگان حضرت خواجہ فقیر محمد صاحب المعروف بابا جی چوراہی علیہ رحمہ کے آستانہ عالیہ کو مرجع کونائن ٹھہرا لیا۔ بیعت سے حضرت کی روحانی تربیت کا آغاز ہوا اور آپ نے جلد ہی طریقت کے بلند ترین مقامات طے کر لیے۔ چنانچہ اعلان تکمیل کے موقع پر مرشد کامل نے اپنے مرید کامل کو جلد ہی تاج خلافت سے سرفراز فرما دیا۔ خلافت ملتے ہی آپ کا شورا دور دور تک جا پہنچا، چنانچہ ایک زمانہ سیلاب اشتیاق بن کر ان کی بارگاہ فیض کی طرف امڈ آیا۔ شب و روز طالبان نظر کی بھیڑ لگنے لگی اور غربا اور عمرہ کی وسیع تعداد حلقہ بگوش رہ کر منزل آشنا ہوئی۔ سن 1323 میں آپ نے حج و زیارت کی سعادت حاصل کی۔ ہم سفر بیان کرتے ہیں، جو ہی سرزمین عرب میں ہم نے قدم رکھا، حضور لاسانی کا انداز اور بھی مؤدبانہ ہو گیا۔ دیکھنے والے محسوس کرتے تھے جیسے آپ پر خصوصی کیفیات کی بارش نازل ہو رہی ہے۔ حج کے بعد مدینہ منورہ کا سفر شروع ہوا۔ ابھی شہر مدینہ 12 کوس کے فاصلے پر تھا کہ حضرت والا پا پائدہ ہو گئے۔ یوں جو منزل مقصود قریب آ رہی تھی، منزل جانا کا ادب ایسی ایسی ادائیں اپنا رہا تھا جو دوسروں کے لیے سبق آموز ضرور تھیں مگر ان کے استعداد عمل سے بالا تر تھیں۔ آخرکار کونین کے تاجدار ذی وقار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دربار آ گیا۔ یہاں آ کر مانگنے والے نے کیا مانگا اور دینے والے نے کیا کیا دیا تو ہم نہیں جانتے، مگر اللہ کی رحمت سے مالا مال ہو گئے۔ آپ کی تمام عادات اور خصائل سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق تھیں۔ آپ ہر کام میں اتباع قرآن و سنت کو ترجیح دیتے، آپ کو خلاف شرع حرکات سے نفرت تھی، خود سختی سے شریعت پر عمل پیرا تھے اور ہر آنے والے کو شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی دعوت دیتے تھے۔ آپ علیہ رحمہ جود و سخا کا ایک بہرے بے کراں تھے۔ چند بار تو آپ نے پورے گھر کا مال و اسباب باہر نکال کے رکھا اور غربا میں تقسیم کیا۔ کبھی سفر میں عذرائے دلجوئی کسی سے نذرانہ قبول فرما لیتے مگر اگلے گاؤں میں جا کر تقسیم کر دیتے۔ بعض دفعہ حکیم صاحب کوئی نسخہ تجویز کرتے تو حضرت اس کی قیمت کا اندازہ لگا کر خیرات کر دیتے۔ ایک دفعہ اپنے ولی عہد حضرت سجادہ نشین سے فرمایا، میں تجھ کو ایک بات بتاتا ہوں، تیرا سادہ اور کچا مکان بہتر ہے مگر مسافر بھوکا نہ جائے۔ تیرا سادہ اور کچا مکان شیش محل سے بہتر ہے جہاں سے مسافر پیٹ بھر کر نکلتے ہیں۔ ہر آنے والے کو کھانا ملتا مگر کھانا سادہ ہوتا۔ آپ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ اس لنگر میں صرف دال روٹی ہے اور محلہ شرقی میں میرے پیر بھائی حضرت سید جماعت علی شاہ محدث علی پوری کے ان کے لنگر پرتکلف کھانے ہوتے ہیں۔ دونوں روحانی بھائیوں میں محبت، اخوت، دوستی اور مودت تھی۔ آپ علیہ رحمہ کو حکا سے شدید نفرت تھی۔ جو شخص بھی حکا نوشی کرتا آپ اسے پسند نہ فرماتے۔ آپ کے پاس ایک آدمی تسبیح پہنے ہوئے آیا، آپ نے پوچھا کیا پڑھتے ہو؟ اس نے عرض کی کہ روزانہ 8000 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہوں۔ بہت خوش ہوئے اور فرمایا تمہارے منہ سے حکا کی بدبو آت۔ آپ نے فرمایا کہ درود پاک پڑھنے والا حکا نوش کی مثال کچھ یوں ہے کہ خوشبودار چاولوں کا تھال بھر کر اوپر راکھ ڈال دی جائے۔ حکا نوش کو ختم خاجگان میں شریک نہ ہونے دیتے اور نہ ہی ان کو یہ تبرک ملتا۔ حضرت سید جماعت علی شاہ کی شادی چک قریشاں جو کہ علی پور سیدہ سے 2 میل پر ہے، ایک نہایت ہی معزز خاندان میں ہوئی۔ آپ کے زوجہ محترمہ غریب نواز عابدہ زاہدہ صوم و صلات کی پابند اور متقیہ تھی۔ ان کے ہاں 3 صاحبزادے یعنی سید فدا حسین شاہ، سید خادم حسین شاہ، سید غلام رسول شاہ تولد ہوئے جو آپ کی حیات میں ہی انتقال کر گئے، ان کی اولاد باقی ہے۔ آپ کے خلفاء کی تعداد بہت ہے، چند خلفاء کے نام ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ محمد شفیع موزا بھڑتا، حضرت میاں احمد دین موزا لنگا، حضرت محمد اسماعیل موزا پڑھتا، شمس العلماء حاجی محمد غوث موزا سکھو، میاں محمد شریف، الحاج سید چراغ علی شاہ،
حضرت صوفی محمد دین، حضرت سید محمد شریف موضع رام داد، حضرت سید محمد اسماعیل شاہ موضع کوہالی، حضرت سید امیر علی شاہ موضع وڈالہ وغیرہ قابل ذکر. یوم وصال سے صرف 3 دن قبل صاحب فراش ہوئے، میں رات کو اچانک فرمایا کہ 1 2 3 آپ کچھ دن چڑھے کھیتوں کی طرف تشریف لے گئے، واپس آ کر کمرے میں داخل ہو کر فرمایا مجھے کوئی نہ بلائے اور ذکر بالجہر میں مشغول ہو گئے. دوپہر کے وقت نماز کے متعلق عرض کی گئی تو آپ نے تیمم سے نماز پڑھی. نماز مغرب کے بعد استغراق بڑھتا گیا، چنانچہ اس میں ذات کا ورد جاری تھا. جب یہی طریقت و معرفت کا آفتاب عالم مطاب رات کے 9:05 پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا، اس دن 16 ذکات سن 1358 بمطابق 1 اکتوبر سن 1839 بروز اتوار تھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کا روزہ مبارک علی پور سیدہ ضلع سیالکوٹ میں آج بھی مرجع خلائق بنا ہوا ہے. محترم ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل دا باٹم لائن کو، تاکہ آپ کے لیے اور بھی بہترین ویڈیوز ہم اپلا سکیں. اپنا اپنے دوستوں کا، گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کیجئے. آپ کا بے حد شکریہ. اللہ حافظ.